खैबर पख्तूनख्वा में इंसानी स्मगलिंग के नेटवर्क का इंकशाफ, 47 नौजवान लीबिया में लापता, 14 का डेटा मिल गया। आखिरी राब्ता 18 दिसंबर को हुआ। एक बहुत बड़ा नेटवर्क, एक माफिया की इन्वॉल्वमेंट। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में इंसानी स्मगलिंग के हवाले से। हाल ही में एक कुछ लोगों को यहाँ से भेजा गया और उन्हें बताया गया कि आपको यूरोप भिजवा रहे हैं। ये क्या कहानी है, किस तरह ये लोग पाकिस्तान से जाते हैं और फिर यूरोप किस तरह पहुँचते हैं, ये सारी आपको मैं जो भी इसमें लोग राब्ते का काम करते हैं, कितने पैसे लेते हैं, किस तरह ये लोग यहाँ से जाते हैं, फिर अक्सर इसमें से जो हैं नौजवान वो डूब जाते हैं। अक्सर वहाँ पे कोई उनको कैद कर लेता है, कोई उनसे जबरी मुशक्क़त करवाता है। तो इस हवाले से सारी डिटेल आपको मैं आज बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि इस वक्त तक जो मेरी मालूमात थी तो खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन 47 नौजवान जो हैं वो लीबिया में लापता हैं। ये क्या कहानी है, ये नेटवर्क क्या है, इस हवाले से आपको डिटेल बताता हूँ। और उससे पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन जो है ना इसको प्रेस कर दें। तो सूरत हाल इस तरह है कि एक मुनज़्ज़म और होलनाक एक जो नेटवर्क है इंसानी स्मगलिंग का वो सामने आया है। इसमें जो 47 के करीब नौजवान थे उनको कहा गया कि जनाब आपको हम बेहतर मुस्तकबिल के लिए और यूरोप के लिए आपको हम भिजवा रहे हैं। आप यूरोप चले जाएंगे और यूरोप में जाके आप वहाँ पे अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो ज़ाहिर है नौजवान हैं, पाकिस्तान के अंदर बेरोज़गारी है, यहाँ पे नौकरियाँ नहीं हैं, पढ़ाइयाँ लोग करके उसके बाद वो बैठे हुए हैं कि कोई मुलाजमत उन्हें मिले, लेकिन सूरत हाल ऐसी है कि मुलाजमत नहीं मिलती। अब जब मैंने कुछ लोगों से रब्ता हुआ और मैंने फिर इस पे काम किया तो 47 का डेटा मेरे पास नहीं पूरा हो सका, तो कोई तकरीबन 14 के करीब ऐसे नौजवान हैं जिनका डेटा मुझे मिल सका। इन नौजवानों के हवाले से जब मैंने काम शुरू किया तो पता ये लगा कि इनको यहाँ से लोकल एजेंट्स ने भिजवाया है और जो लोकल एजेंट थे उन्होंने इनको फिर यहाँ से जो वीज़े और प्रोसेस करके दिया और उसके बाद ये लोग गए। अब इनमें से एक नौजवान है जिसका नाम उमर ख़ान है। ये पेशावर का है नौजवान और पेशावर का रिहायशी है। तो इसके वालिद और चचा से मेरी फिर बात हुई। सलामत खेल इनके चचा हैं। मैंने उनसे पूछा कि मुझे बताएं कि क्या सूरत हाल थी, ये कैसे यहाँ से गए। तो उन्होंने जो मुझे तफसीलात बताईं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि जनाब ये उमर को शादी इसकी हुई थी और इसकी 2 बेटियाँ हैं। कोई 4 साल कबल शादी हुई। चूँकि कारोबार कुछ नहीं था, पोल्ट्री का कुछ काम करता था लेकिन उसका भी कोई इतना मज़ा नहीं था, तो उसने बाहर जाने के लिए कोशिशें शुरू की। एक एजेंट उसको मिला, उसने उसके लिए बंदोबस्त किया कि वो यहाँ से लीबिया जाएगा और लीबिया से फिर वो जो है फ़र्दर उसके लिए वो बंदोबस्त करेगा। कोई एजेंट जो है लीबिया का था आगे कि वो एजेंट उसके लिए फिर फ़र्दर जो है वो बंदोबस्त करेगा कि वो यूरोप जाएगा। अब यूरोप यकीनन इंसान जब सोचता है कि यूरोप जाना है तो उसका ख्वाहिश ये होती है कि अच्छा मुस्तकबिल हो, तो यकीनन वो फिर उसके लिए यही होता है कि मैं चला जाऊं। तो उसने उस एजेंट को 35 लाख रुपया दिया। 35 लाख रुपया दिया और 35 लाख देने के बाद वो यहाँ से उसका टिकट्स वगैरह हो गया, सारा कुछ। अच्छा फिर ये एक चीज़ आपको बताऊं, पाकिस्तान से निकालने के लिए लीगल प्रोसेस किया जाता है। यानी मिसाल के तौर पर जो डेस्टिनेशन है जहाँ पे आपने यूरोप
مطلب اگلی ڈسٹینیشن جو یورپ ہے اس سے پہلے جہاں بھی آپ نے جانا ہے اس کا ویزا لیا جاتا ہے تاکہ پروسیس آپ کا ادھر تک کا تو لیگل ہو جائے۔ اب اس جو ایجنٹ تھا اس نے ویزے کا بندوبست کیا، سارا کچھ کرنے کے بعد 13 ستمبر 2024 کو یہ جو بچہ ہے، نوجوان ہے، یہ روانہ ہوتا ہے پاکستان سے۔ اب یہ اب دلچسپ آپ دیکھیں نا کہ اس میں صورتحال آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتا رہا ہوں اس کو کہ یہ کہاں کہاں یہ گیا اور کس طرح یہ پہنچا۔ یہ پشاور سے پہلے کراچی گیا جناب۔ اچھا، پھر عمر خان جو ہے اس کی ٹریول ہسٹری یہ ہے کہ جناب وہ 11 ستمبر کو سری لنکن ایئر لائن میں کولمبو جاتا ہے، لیکن جانا لیبیا ہے، ایئر لائن جو ہے وہ سری لنکن ہے۔ پھر 15 ستمبر کو کولمبو سے اس کو دبئی لایا جاتا ہے، اب دبئی کا بھی اس کو ویزا لے کے دیا ہوگا۔ 17 ستمبر کو دبئی سے سعودی عرب روانہ ہوتا ہے۔ اب یہ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنا یہ جو چکر دیتے ہیں یہ کیا ہے۔ 20 ستمبر کو جدہ سے واپس دبئی لایا جاتا ہے۔ 21 ستمبر کو دبئی سے پھر اس کو مصر لے جایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر 22 ستمبر کو وہ لیبیا جو ہے پہنچ جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس دوران اس کا جو والد ہے لال زر خیل اور سلامت خیل جو چچا ہے وہ بتاتے ہیں کہ اس کا رابطہ جو تھا وہ ان کے ساتھ رہا کہ جی میں لیبیا پہنچ گیا ہوں، اب ہم جانے والے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ تو اکتوبر، نومبر اور دسمبر 2-3 مہینے یہ وہیں پہ تھا، اس کا رابطہ جو ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ تھا۔ اچھا، اس نے یہ بتایا کہ جناب میں تو یہاں پہنچ گیا ہوں، یہاں تو خیبر پختونخوا کے 47 نوجوان موجود ہیں اور دیگر ملکوں کے اور دیگر پاکستان کے دیگر علاقوں کے بھی 50 سے 100 کے قریب اور پاکستانی اور غیر ملکی بھی ہیں جو یورپ جا رہے ہیں۔ اچھا، پھر اب جو 18 دسمبر ہوتی ہے اس کے بعد اس کا جو رابطہ ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے، یعنی 18 دسمبر کو وہ کہتا ہے میں یورپ جا رہا ہوں، اس کے بعد کا کوئی پتہ نہیں کہ وہ یورپ پہنچا ہے یا نہیں پہنچا یا وہ کہاں پہ ہے۔ اچھا، پھر اسی وجہ سے میں نے ان سے یہ پوچھا کہ جناب یہ بتائیں کہ یہ جو دیگر بچے ہیں ان کا ڈیٹا، تو وہ ڈیٹا بھی میرے ساتھ شیئر ہو گیا، یعنی ان کے پاسپورٹ نمبر آ گئے۔ اب اس میں پشاور کے 2 لڑکے ہیں، ان لڑکوں میں ایک نوشہرہ کا ہے، ایک ثوابی کا ہے، ایک باجوڑ کا ہے، باقی کرم کے ہیں۔ اور مجھے بتا رہے تھے کچھ لوگ کہ یہ کرم کے یعنی پڑا چنار کے لوگ بہت زیادہ جاتے ہیں۔ اب اس میں ایک بچہ ہے آدم خان، ضلع نوشہرہ ہے، اقبال حسین یہ کرم سے ہے، فرمان اللہ یہ باجوڑ سے ہے، ذیشان حیدر کرم سے ہے، عباس ضلع کرم سے ہے، پھر واجد حسین جو ہے ضلع کرم سے ہے، محمد معاذ ثوابی سی ہے، سید عارف حسین کرم سے ہے، اور جو اپنا ایک اور ہے عمر خان کی بات میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ پشاور سے ہے، مبشر حسین کرم سے ہے، اور حیدر عباس جو ہے وہ بھی کرم سے ہے، جبکہ مشاہد حسین بھی کرم سے ہے۔ ریاض حیات ایک اور لڑکا ہے، یہ پشاور سے ہے۔ علی ہادی جو ہے یہ بھی کرم کا ہے اور یہ یہاں سے۔ اچھا، پھر میں نے پوچھا کہ یہ ایجنٹس جو ہیں، تو ایجنٹس جو ہیں پشاور میں بھی ہیں، یہ بتایا جاتا ہے کہ ثوابی میں بھی ہیں، دیر میں بھی ہیں، کرم میں بہت زیادہ ہیں۔ تو یہ ان علاقوں میں یہ بہت زیادہ ہیں۔ اب ایک ایجنٹ سے میری بات ہوئی تو اس نے کہا کہ جی ہم نے تو اب یہ وہ چیز چھپاتے ہیں، جو کہتے ہیں جی ہم نے تو ان کو لیبیا تک کا جو ذمہ داری تھی وہ لی تھی کہ جی آپ کو ہم لیبیا تک لے جائیں گے، باقی آپ جانیں اور پھر آگے جانیں۔ پھر میں نے معلومات کی تو مجھے وہ جو لوکل ایجنٹ ہیں ان کے بھی نمبر کچھ مل گئے، کچھ نام مل گئے۔ پھر جو ایسے لوگ ہیں جو کہ بیرون ملک بیٹھ کے ایجنٹ ہیں اور وہ لوگوں کو یورپ لے جاتے ہیں، ان کا بھی سراغ ملا۔ اب ان میں ایک ابراہیم ہے، پھر عمر ہے، ایک تنزیل ہے، جابر ہے، معاذ ہے، عمران ہے، ذیشان ہے، یہ انٹرنیشنل ایجنٹس ہیں جو کہ لوگوں کو یورپ لے جاتے ہیں۔ اب یہ لیبیا کیوں لے جاتے ہیں؟
یہ بھی سوال ایک ہوتا ہے نا کہ لیبیا تو مطلب بالکل ہی الگ سا ایک ہے افریقہ اور اس کے حوالے سے، تو یہ یورپ کے ساتھ کیا اس کا کنیکشن ہے؟ تو بتایا جاتا ہے کہ لیبیا جو ہے وہ بحر روم کے ساحل پر، مطلب یہ ایک واقعہ ہے لیبیا. تو یہ شہر جو علاقہ ہے، یہ آخر میں انہوں نے یہ بتایا کہ زوارا، لیبیا میں ایک علاقہ ہے زوارا، یہ وہاں پہنچے ہیں، اور یہ جو ہے میڈیٹرینیم بحر روم کے اوپر ساحلی شہر ہے. اور یہاں سے بتا رہے ہیں کہ یہ اکثر یہاں سے انسانی اسمگلنگ اور ہجرت، یہی علاقہ ہے جہاں سے لوگوں کو کشتیوں کے ذریعے یورپ لے جایا جاتا ہے. اب یورپ کا یہاں سے راستہ جو ہے کہا جاتا ہے کہ یہ جو زوارا ہے، یہ ٹریپولی جو اس کا دارالخلافہ ہے، دارالحکومت ہے لیبیا کا، یہ زوارا اس سے تقریباً کوئی 120 کلومیٹر ہے، یعنی جو اس کا ٹریپولی ہے، ٹریپولی سے زوارا، اور زوارا سے پھر کشتیوں میں بتاتے ہیں کہ اٹلی تک کم از کم جو 500 کلومیٹر ہے یا 600 کلومیٹر ہے، جو کہ یہ سفر جو ہے سارا یہ کشتیوں میں کیا جاتا ہے. اب لیبیا کیوں؟ اصل میں لیبیا میں قذافی کو ہٹانے کے بعد وہاں پہ حالات جو ہیں بہت خراب ہو گئے. وہاں پہ لیبیا میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ 2 حکومتیں بن چکی ہیں، ملک تقسیم ہو چکا ہے، حکومتی کنٹرول بہت کم ہے، مسلح گروہ وہاں بہت زیادہ ہیں، اور ایسے علاقوں میں انسانی اسمگلنگ جو ہے بڑی آسانی سے ہوتی ہے. اب ایک افسر نے مجھے پھر بتایا کہ یہ جو نوجوان ہیں یورپ کے چکر میں بھاری پیسے دیتے ہیں، اور مختلف راستوں کے، مختلف روٹس کے مختلف پیسے ہیں. ان میں سے اگر 10 جاتے ہیں تو 1 پہنچ جاتا ہے، باقی 9 کا جو ہے وہ کوئی پتہ نہیں چلتا کہ وہ کہاں چلے گئے. اچھا، پھر جب یہ اقوام متحدہ کی ایک مائیگریشن کا ایک ادارہ ہے، تو میں اس کو پڑھ رہا تھا، تو اس نے لکھا ہوا ہے کہ لیبیا سے یورپ تک جانے والا وسطی بحر روم کا راستہ بدستور دنیا کے مہلک ترین ہجرتی راستوں میں سے ایک ہے، یعنی انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ بہت چوڑا ہو جاتا ہے بحر روم اس علاقے میں. ادارے کے مطابق 2025 میں اکتوبر تک ڈیٹا جو ان کے پاس ہے، 1046 ہلاکتوں کو، مطلب ان کو جو ہلاکتیں ہوئی اور لاپتہ لوگ ہوئے نا، تو وہ 1 سال کے اندر 1046 لوگ تھے، اور اس میں پاکستانی بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ 527 جو تھے وہ لیبیا کے ساحل پر مر گئے. اب یہ اندازہ آپ لگا لیں کہ کتنا حالات ہیں کہ 1 سال کے اندر جو ڈیٹا بتا رہا ہے کہ 15 سے 16، یعنی 10 مہینے کے اندر 1600 بچہ جو ہے وہ وہاں پہ مر گیا. اب اس کے اندر ایک اور جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اکثر وہاں پہ ایسے گروپس ہیں جو کہ ان نوجوانوں کو یعنی خرید لیتے ہیں وہاں پہ، اور جب یہ خریدتے ہیں تو یہ ان سے جبری مشقت لیتے ہیں، یعنی ان کو ایسے کام میں لگا دیں گے جہاں پہ کسی اور ملک میں بیچ سکتے ہیں ان کو. پہلا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لیبیا سے کسی اور ملک بھیج دیا جائے. بچوں کو کیا پتہ ہے کشتی کہاں جا رہی ہے اور انہوں نے کہاں جانا ہے. ان کو کسی ملک میں بھیج دیا جاتا ہے، وہاں پہ ان سے پھر جبری مشقت لی جاتی ہے. کئی سال وہ وہاں پہ مزدوری کرتے ہیں، ان کو کھانا پینا تھوڑا بہت مل جاتا ہے، مزید کچھ ان کو نہیں ملتا. ایک اور جو پاسبلٹی ہوتی ہے، یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ آپ یورپ پہنچ گئے، ٹھیک ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ آپ ڈوب گئے وہاں پہ، اور آپ جس طرح میں نے بتایا کہ 1500-1600 پچھلے سال ڈوب گئے تھے، ٹھیک ہو گیا. یہ 2 آپشن. تیسرا یہ ہو گیا کہ آپ کو انہوں نے بیچ دیا کسی کے ہاتھ اور آپ وہاں پہ کام کر رہے ہیں. ایک چوتھا بھی ہے. چوتھا معاملہ یہ ہے کہ ان بچوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے، یعنی وہاں سے بیچا جاتا ہے لیکن مشقت نہیں لی جاتی. ان بچوں کو ایسے گروہ لے لیتے ہیں کہ جو ان سے پھر ایک تو یہ ہوتا ہے کہ غیر قانونی کام کرواتے ہیں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اہل خانہ کو، یعنی آپ لوگوں کو یہ لوگ کال کر کے کہتے ہیں کہ جناب اتنا تاوان آپ دیں تو یہ بچہ جو ہے اس کو ہم رہا کر دیں گے. تو اس کے لیے وہ الگ سے
50 लाख 1 करोड़ 2 करोड़ ये मांगते हैं कि जी ये बच्चा, वो देखते हैं कि बच्चे का कितना वर्थ है, तो वो उस हवाले से भी मांगते हैं। तो ये मुख्तलिफ़ अक़साम हैं इंसानी स्मगलिंग की, और इंसानी जो लोग यहाँ से जाते हैं और जो समझते हैं कि वो यूरोप में जाके काम करेंगे और अपने लिए कुछ कमाएंगे, अपने बच्चों के लिए कमाएंगे। अब ये देखना है कि पाकिस्तान में जो लीबिया का सफारत खाना है, इन बच्चों में से कुछ ने रब्ता किया, तो लीबिया के सफारत खाने ने अपने मुल्क में रब्ता करके अपने यानी हुकूमत लीबिया से जो है उनको ये तमाम मालूमात दी हैं। अब देखते हैं कि वहाँ से क्या रिस्पांस आता है। दूसरा, FIA ने भी इसका कोई नोटिस लिया है, FIA भी इस पे काम करेगा कि देखा जाए कि ये जो लोकल एजेंट हैं, इंटरनेशनल एजेंट्स हैं, इनका क्या सूरत हाल है, इनके बारे में भी शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं ताकि इन लोगों से इन बच्चों के बारे में मालूम किया जा सके। पिछले दिनों मैं देख रहा था कि FIA इसी वजह से एयरपोर्ट्स पे इन बच्चों को ऑफलोड कर देती है कि भाई आप कहाँ जा रहे हैं, आपके पास कोई स्किल वीज़ा नहीं है, आपके पास कोई और चीज़ नहीं है, ना रिहाइश है आपके पास, और आप जा रहे हैं। फिर मैं सोचता हूँ कि लेकिन यंग बच्चे हैं, लीबिया में क्या काम है, लीबिया में तो कोई काम नहीं, वहाँ तो लड़ाई हो रही है। तो ऐसे मुल्कों को चाहिए कि वो इनको वीज़े ना दें पहले। ये जो 2 नंबरी सारी चलती है, ये इधर से चलती है कि जब वीज़े इनको मिल जाते हैं। और ये जो एजेंट हैं, और ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये रूट है, मुख्तलिफ़ रूट्स हैं, कोई मलेशिया के थ्रू जा रहा है, कोई किसी रूट जा रहा है, लेकिन ये जाते ऐसे मुल्क में हैं जहाँ से फिर इनको आगे भिजवाया जा सके, यानी यूरोप में एंटर किया जा सके। तो बहरहाल ये एक बहुत बड़ा गैंग है, बहुत बड़ा एक माफिया है, एक नेटवर्क है जो बच्चों से पैसे जमा करता है, लाखों रुपया कमाता है, फिर इनको यहाँ से लेके जाता है। बाकी इनकी किस्मत होती है, जिसकी ज़िंदगी होती है। कुछ बच जाते हैं जो यूरोप पहुंच जाते हैं, कुछ बच्चे जो हैं वापस आ जाते हैं, कुछ इनके चुंगल में फंस जाते हैं। बहरहाल ये सूरत हाल है, इस पर हम नज़र भी रखेंगे, देखते हैं कि क्या इसके अंदर डेवलपमेंट्स होती हैं। तो जो डेवलपमेंट्स होंगी वो आपके सामने इंशाल्लाह मैं रखता रहूँगा। इस हवाले से अगर किसी और बच्चे ने भी कोई मालूमात देनी हो, किसी फैमिली ने मालूमात देनी हो, तो बिल्कुल वो मुझसे रब्ता कर सकता है, और वो रब्ता करे तो इंशाल्लाह उनका जो इशू है वो भी उठाएंगे जिस तरह इन बच्चों का हमने उठाया है। तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला खैर करेगा और ये बच्चे दोबारा अपने वतन आ सकेंगे और जहाँ भी होंगे इनका रब्ता हो सकेगा। बहरहाल आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगले व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें, अपने अहल खाना का ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।